حضور آئے تو سر آفرین اشبا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا مجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسان کو جینے کا شور آیا سلام ان پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام ان پر کہ جن کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا سلام اس پر جو خاک فرش پر جاڑے میں سوتا تھا سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو گواہیں دی سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر بھی پھول برسائے سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی محمد کا حسن و جمال اللہ اللہ نہیں جس کی کوئی مثال اللہ اللہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے جسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے اس نے مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے یہ دنیا وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد